बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पाकिस्तान में कहीं भी चले जाएं और किसी पाकिस्तानी से पूछें कि जब मरीम नवाज टीवी पे आती है तो आप क्या करते हैं, वो कहते हैं पहले तो हम ये है कि टीवी देखते नहीं हैं, और दूसरा यह है कि अगर टीवी पे कभी वो आ भी जाएं तो हम चैनल जो है वो स्विच कर देते हैं। हुकूमत के मैं आपको इस पे आगे बढ़ने से पहले एक अर्ज़ कर दूं कि हुकूमत के ना एक बहुत बड़े हामी जो हैं, जो बहुत सी चीज़ें कर रहे हैं हुकूमत के लिए। मैं उनके पास उनके ऑफिस में बैठा हुआ था तो वहाँ पे हम कुछ दोस्त इकट्ठे थे, तो अचानक जो है वो टीवी पे मैंने देखा, सामने स्क्रीन लगी हुई थी तो मरीम नवाज साहबा स्पीच कर रही थी। तो मैंने नून लीग के और इस हुकूमत के उस बहुत बड़े हामी से पूछा, मैंने कहा सर ये बताएं कि कभी आपने अनम्यूट करके इनकी तकरीर सुनी है? तो हंस पड़े, कहते नहीं। मैंने कहा सर एक बात बताइएगा, सच सच कभी आपकी फैमिली में से कभी किसी ने मरीम नवाज साहबा की स्पीच सुनी है? हंस पड़े, कहते हैं कभी नहीं। मैंने कहा सर मुझे एक बात बताएं, जिस मरीम नवाज को आप लोग नहीं सुनते, जो उनको इतना सपोर्ट करते हैं, उनके ऊपर इतना इन्वेस्ट करते हैं, पैसा खर्च करते हैं नून लीग के ऊपर, तो मैंने कहा अगर आप नहीं सुनते तो मुझे बताएं कि आम बंदा कैसे उनको सुनता होगा, और आप ये समझते हैं कि जी ये बड़ा नैरेटिव बना लेंगे और ये वो सारा कुछ। तो जो शानज़ फ़रियाल ने बात की वो एक हकीकत है कि जब मरीम नवाज साहबा, उन्होंने तो सिर्फ मरीम नवाज साहबा की बात की कि वो चैनल स्विच कर देती हैं जब कभी वो सामने आती हैं, तो ये नून लीग के जितने बड़े नाम हैं इन सारों को उठा के देख लें। और इसका एक और क्राइटेरिया है, क्राइटेरिया ये है कि आप जो पीटीआई की कोई एक्टिविटी हो ना, जैसे एक वो है ना अशर बाजवा, उन्होंने एक वो हर चीज़ हर इवेंट के ऊपर फैक्ट्स वो जारी करते हैं। पिंडी में जब पीटीआई का प्रोटेस्ट था, लॉकडाउन था, तो उस प्रोटेस्ट का उन्होंने बताया था कि पिंडी में जो लॉकडाउन उनका था, प्रोटेस्ट था, उसको यूट्यूब चैनल्स पे जो दिखाया तो कितने करोड़ उसके ऊपर व्यूज थे कुल मिला के, और उसके अगेंस्ट जो अता तारड़ और मरियम औरंगजेब और अजमा बुखारी और इन लोगों की सबकी मिला के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो 5 लाख भी नहीं थी, और वो पता नहीं कितने करोड़ उसके व्यूज थे पीटीआई के प्रोटेस्ट के, और जो इनकी सबकी मिला के प्रेस कॉन्फ्रेंस जो तमाम चैनलों ने लाइव दिखाई। और ये बात ध्यान में रहे कि पीटीआई का वो जो प्रोटेस्ट था वो किसी चैनल ने लाइव नहीं दिखाया था, सिर्फ यूट्यूब चैनल्स के ऊपर था, तो करोड़ों व्यूज थे और इनके 5 लाख भी नहीं थे। तो ये एक फर्क है। बाकी यही पंजाब की हकीकत है कि इस वक्त पंजाब में आप कोई और जुर्म इतना बड़ा नहीं है, लेकिन मरीम नवाज की बैड गवर्नेंस के ऊपर आप बात करेंगे, उनकी रियलिटी के ऊपर बात करेंगे, उनकी हुकूमत की करप्शन, लूटमार और बद इंतजामी के ऊपर आप बात करेंगे, जो अस्पतालों के साथ वो कर रहे हैं उसके ऊपर आप बात करेंगे, जो स्कूलों के साथ कर रहे हैं उस पर आप बात करेंगे, जो आम आदमी की जिंदगी है जीरन हो गई उस पर आप बात करेंगे। तो इस वक्त पंजाब में और पाकिस्तान में सबसे बड़ा जुर्म जो है वो तौहीन मरीम नवाज है, और ये बड़ा शर्मनाक है कि जिस तरह से शानज़ फ़रियाल ने अपनी एक वीडियो में बताया कि उनको अब थ्रेट्स हैं, तो ये एक वो रियलिटी है। लेकिन देखें ना कि इस वक्त जो भी हक बात करेगा, अब ये जो स्टूडेंट हैं और ये एफसी कॉलेज में मंसूर अली खान साहब का प्रोग्राम था, अब आप देखें कि फ़रियाल, ये जो शानज़ फ़रियाल है, एक स्टूडेंट है, एक बच्ची है, उसने हक बात की, पूरे पाकिस्तान के अंदर पूरी दुनिया के ओवरसीज पाकिस्तानियों ने उसको अप्रिशिएट किया और सबने उसको सपोर्ट किया। ये है इस वक्त हकीकत। जो इस तरफ खड़ा होगा, हक के साथ खड़ा होगा, जो सच बयान करेगा, जो हकीकत बयान करेगा, पूरी दुनिया से लोग उसका साथ देंगे, और जो चोरों डाकू लुटेरों के साथ खड़ा होगा, झूठ बोलेगा, गलत बयानी करेगा, टाउट बन जाएगा, तो वो काबिल नफरत बन जाएगा, लोग उसको देखना भी पसंद नहीं करते। शौकत खानम के हवाले से ना मैं कोशिश करूंगा कि आज तो मैं उसके फैक्ट्स को तैयार नहीं कर सका, फैक्ट्स एंड फिगर्स को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं देखने वालों को बताना कि शौकत खानम क्या काम कर रहा है और कितने पाकिस्तान में हर साल कैंसर के मरीज़ नए आते हैं और कितने वो मरीज़ हैं जिनको इलाज की सहूलत मिल पाती है। और ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर जो आलमी मयारात के मुताबिक अगर कोई हॉस्पिटल है पाकिस्तान के अंदर, शायद कोई और भी हो, लेकिन सर फहरिस्त जो है वो शौकत खानम है, और कैंसर के हवाले से स्पेशलाइज और जितने लोगों का वहाँ पे इलाज होता है। लेकिन अभी भी शौकत खानम की जानिब से मुसलसल हॉस्पिटल इंतजामी की जानिब से कहा जाता है कि हम पता नहीं कितने वो मरीज़ हैं जिनको हम वापस भेजते हैं, क्योंकि हमारे पास इतने वसाइल नहीं है, इतना पैसा नहीं है, इतनी जगह नहीं है, इतने बेड्स नहीं है, तो हमें उनको वापस भेजना पड़ता है। तो अब इस पे इसलिए मैंने आपको अर्ज़ किया कि मैं इस पे पूरी तैयारी करके और एक वीडियो करूँगा, लेकिन मुझे इस बात का यकीन है
کہ اس سال جتنے شوکت خانم کا ٹارگٹ ہوگا وہ 100% مجھے لگتا ہے کہ وہ اچیو ہوگا، کیونکہ پاکستان کے جو لوگ ہیں، جو اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کو اس بات کا احساس اور ادراک ہے کہ یہ عمران خان کا کاز ہے، عمران خان کا شروع کیا گیا ایک پروجیکٹ ہے، اور انسانیت کے لیے ہے، پاکستانیوں کے لیے ہے، عام انسانوں کے لیے ہے۔ پاکستانیوں کے لیے کیا، یہاں پہ تو ہمارے جو افغانستان کے بھائی ہیں، بہنیں، بزرگ ہیں، وہاں اگر کسی کو کینسر ہوتا ہے تو وہ بھی آ کے پاکستان میں یہاں پہ علاج کراتے ہیں۔ آپ دیکھیں نا کہ جیسے پاکستان کے بہت سے لوگ جو ہے وہ انڈیا میں ٹرانسپلانٹ کے لیے اور ان چیزوں کے لیے جاتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ افغانستان سے لوگ یہاں پہ پاکستان میں آتے ہیں شوکت خانم کی وجہ سے۔ تو شوکت خانم کو سپورٹ کرنا چاہیے، بہت زیادہ سپورٹ کرنا چاہیے۔ پاکستانیوں کی یہ بہت اچھی بات ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ ماہ رمضان میں نا بہت زیادہ صدقات اور خیرات کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اس طرح کے فلاحی اداروں کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اب شوکت خانم کا تو میں نے آپ کو بتایا کہ 100% ہوگا، اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پچھلے دنوں میں ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں، کہ پچھلے دنوں میں یہ جو ایک تحریک انصاف نے مہم چلائی تھی کہ ریمیٹنسز نہ بھیجیں، اس سے نا ایک بڑا نقصان یہ ہوا ہے کہ جو فلاحی اداروں کو لوگ پیسے بھیجتے تھے وہ بھی اب نہیں آ رہے، کیونکہ لوگوں نے نا بہت سخت اس پہ عمل درآمد کر رہے ہیں ریمیٹنسز نہ بھیجنے والے پہ۔ حکومت جعلی فگرز کے ذریعے یہ دکھا رہی ہے کہ ریمیٹنسز بڑھ گئے، لیکن حقیقت اس میں نہیں ہے، کیونکہ حکومت کا آپ کو پتہ ہے نا کہ ہر چیز کو جال سازی کرتے ہیں، تو انہوں نے جال سازی کے ذریعے ضرور دکھا رہے ہیں کہ ریمیٹنسز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، حقیقت اس میں نہیں ہے۔ لوگوں نے بہت زیادہ اس کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیا کہ وہ ریمیٹنسز نہ بھیجنے والے پہ، اور اس کا جو ایک مجھے ابھی ایکسپیرینس ہوا، ہم ابھی گئے ہوئے تھے مظفر گڑھ، تو وہاں پہ ایک بڑے اچھے ہمارے دوست ہیں میاں نوید مقبل صاحب اور میاں وسیم مقبل صاحب، ان کے پاس گئے ہوئے تھے، تو وہ ایک مظفر گڑھ آپ کو پتہ ہے بیک ورڈ علاقہ ہے، اور وہاں کے ایک تعلیمی ادارے کے بارے میں بتا رہے تھے کہ ان کو کتنا فنڈز کا ایشو آ رہا ہے۔ غوثیہ کالج کے نام سے ایک تعلیمی ادارہ ہے، اور یہ بتانا ضروری ہے کہ ڈاکٹر صفدر محمود صاحب جو ہیں، یہ ایک کالم نگار تھے بڑے معروف، ان کی سرپرستی میں یہ غوثیہ کالج شروع ہوا، اور اس کالج کی جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو طلبہ و طالبات ہیں، جو الگ الگ ان کا پورا ایک سسٹم ہے، تو وہ وہاں پہ رہائش پذیر ہیں، اور 1 روپے بھی ان سے نہیں لیا جاتا۔ اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بلوچستان کے بھی طلبہ و طالبات وہاں آ کے اور پڑھ رہے ہیں، زیر تعلیم ہیں۔ تیسری اچھی بات یہ ہے کہ وہاں پہ ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے وہ بھی دی جا رہی ہے، لینگویج کورسز جو ہے وہ کروائے جا رہے ہیں۔ ایک اور اچھی بات وہاں پر یہ ہے کہ جو حفظ کرنا چاہتے ہیں طلبہ و طالبات، وہ بھی سہولت موجود ہے۔ تو وہ انہوں نے خیر سارا بتایا، اور بڑی تعریف کی انہوں نے، کہ انہوں نے بتایا کہ وہ 4 کنال پہ ہے وہ کالج، اور 70 وہاں پہ رومز ہیں، اور 540 جو اسٹوڈنٹس ہیں، 540 ٹوٹل اسٹوڈنٹس ہیں، طلبہ و طالبات 4تھی کلاس سے FSC تک، اور جن میں سے 350 جو ہیں وہ رہائش پذیر ہیں، جن کا کھانا اور وہ ساری چیزیں۔ تو وہ بھی بتا رہے تھے کہ اب ان کو کافی فنڈز کا جو ہے وہ ایشو ہے، بلکہ وہ تو یہ بتا رہے تھے کہ وہ جو ڈاکٹر طارق صاحب ہیں، جو آپ اس کو دیکھ رہے ہیں، تو وہ بتا رہے تھے کہ اب وہ اس کو بہت وسیع کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ساؤتھ پنجاب میں بہت ضرورت ہے ایسے تعلیمی اداروں کی جو ایسے اسٹوڈنٹس کو تعلیم دے، اور خاص طور پہ ٹیکنیکل ایجوکیشن۔ دیکھیں اس وقت ہمیں اس بات کو سوچنا اور سمجھنا ہوگا کہ اگر ہم کسی کو غربت سے نکالنا چاہتے ہیں تو اس کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دلوا دیں، بجائے اس کے کہ آپ ہر ماہ ان کو 10,000 15,000 20,000 دیں، ان کے کسی بیٹی یا بیٹے کو آپ ٹیکنیکل ایجوکیشن۔ اور پھر ہاں بہت امپورٹنٹ بات جو غوثیہ کالج کی وہ بتا رہے تھے کہ IT کے کورسز، میں نے بلکہ ان کو کہا کہ میں خود کوشش کروں گا کہ کبھی وہاں پہ جا کے وزٹ کروں اور ان کو یہ کہوں، ڈاکٹر طارق صاحب کو اور ان کی انتظامیہ کو، کہ AI کے اوپر کام کریں اور ان چیزوں کے اوپر کام کریں جس کی دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے، تاکہ ہمارے جو بیکورڈ علاقوں کے، بلوچستان کے، ساؤتھ پنجاب کے اسٹوڈنٹس ہیں، طلبہ و طالبات، وہ یہاں سے ٹیکنیکل ایجوکیشن حاصل کر کے اور جائیں۔ تو اب وہ بتا رہے تھے کہ جو اب وہ ان کا نیا پروجیکٹ ہے 25 کروڑ روپیہ ان کو جو ہے وہ چاہیے۔ تو اس طرح کے جو ظاہر ہے ٹھیک ہے اوورسیز پاکستانیوں نے بہت اس پہ ریمیٹنسز والی کال کے اوپر عمل درآمد کر رہے ہیں، لیکن اتنا ضرور میرے خیال ہے تحریک انصاف کو بھی اس کو کلیریفائی کرنا چاہیے کہ اگر کوئی ایسے غوثیہ کالج ایسے یا اور جو درجنوں پاکستان کے اندر بہت زبردست فلاحی ادارے کام کر رہے ہیں، سینکڑوں فلاحی ادارے کام کر رہے ہیں، یہ ایسی آرگنائزیشنز ہیں، ان کو اگر کوئی سپورٹ کرنا چاہتا ہے، شوکت خانم کو سپورٹ کرنا چاہتا ہے، تو وہ ضرور پیسے بھیجے۔ ان کے لیے بائیکاٹ جو ہے وہ ان کے لیے نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹ جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔